ہم نے پانچ کامیاب ایٹمی تجربات کیے ہیں. جب صورت تقدیر ہم ہو گئے ناقابل تسخیر دردی کی چاہت سے یوں سرشار تھے بک سکے نہ جھک سکے خوددار تھے آج بھی ہے صورت شمشیر ہم گئے نا قابل تسخیر معیشت کو کریں گے اب ہم رواں دل اٹھیں گی چار سو خوشحالیاں پھر لکھیں گے ایک نئی تقدیر ہم ہو گئے نا قابل تسخیر جھکے تھے نہ جھکیں گے ایٹمی قوت بنایا تھا معاشی قوت بنائیں گے قوم بنے گی عظیم قوم بنے گی اور ہم کھڑے ہوں گے اپنے پاؤں پہ انشاءاللہ